جی السلام علیکم جی، آئی ایم ریٹائرڈ میجر فیصل جی، میں پرانا فوجی آدمی ہوں اور فرسٹ ٹائم میں نے ادھر خدمت مرکز جو ہے یہ لبرٹی کا اس کے اوپر آیا ہوں آفٹر ویری لانگ ٹائم، اور ادھر آ کے میں آئی واز ٹیکن اے بیک کہ جس طرح جس خوبصورتی سے اور جس طرح ادھر آپ کا اسٹاف کام کر رہا ہے ایکسٹرا آرڈینری۔ میں اور میری وائف اور میرا بیٹا ہم یہاں پہ لائسنس کے لیے آئے تھے، وی تھاٹ کہ شاید ٹائم لگے گا اور کچھ مے بی ڈیلیز بھی آئیں، بٹ میں حیران ہو گیا ہوں ادھر آ کے دیکھ کے اسٹاف کا بیہیویئر ایکسٹرا آرڈینری، اور میرے خیال میں دس از بیکاز آف عثمان صاحب، آئی جی صاحب، یہ انہوں نے جس طرح کاوش کی ہے یہاں پہ اور جس طرح انہوں نے یہ سارا خدمت مرکز بنایا ہے، اور میں اس کے اوپر ان کو داد دیتا ہوں، اٹس اے کمنڈیبل ایفرٹ۔ اور اسپیشلی جو یہاں پہ اسٹاف تھا جنہوں نے مجھے ڈیل کیا ہے، یہاں پہ سب انسپکٹر عابد صاحب تھے، میری ان سے بات چیت ہوئی تھی، اور وہ ایک نہایت قابل اور بہت شریف اور اچھے آدمی ہیں جنہوں نے ہمارے ساتھ جو ہے ڈیلنگ کی ہے۔ میں، میری وائف، وی آر آل ویری ہیپی، اور ہم انشاءاللہ جو ہے اس چیز کو مزید آگے اپنے رفقا میں پروموٹ کریں گے، اور ہم بتائیں گے کہ جناب آپ جس نے بھی کرنا ہے، اسپیشلی میں تو اس مرکز کو جانتا ہوں جہاں پہ ابھی میں آیا ہوا ہوں، تو از ایکسٹرا آرڈینری۔ اللہ آپ سب کو خوش رکھے اور آباد رکھے، ایکسٹرا آرڈینری ایفرٹ سر، تھینک یو ویری مچ۔